بسم الله الرحمن الرحيم. حرم کے امام ہیں حضرت قاری سدیس. قرآ حضرات تو ان کے اوپر عاشق ہوتے ہیں اور اللہ نے اب ان کو اور عزت دی. وہ دونوں حرم کے امام بن گئے, یعنی حرم مکہ کے اماموں کے بھی سینئر وہی ہیں اور حرم مدینہ کے اماموں کے بھی سینئر وہی ہیں. اللہ نے شان دی ہے. مکہ جاتے ہیں تو اس مسجد میں نماز کی امامت کرتے ہیں, مدینہ جاتے ہیں تو مسجد نبی میں امامت کرتے ہیں. ایک دفعہ ان سے کسی نے سوال پوچھا کہ حضرت آپ کو یہ مقام اللہ نے کیسے دیا کہ آپ امام الائمہ ہیں. تو قاری سدیس صاحب نے یہ واقعہ خود بیان کیا. فرمانے لگے کہ میں بچپن میں بہت شرارتی تھا اور شرارتیں کر کر کے میں نے اپنے ماں باپ کے ناک میں دم کر دیا تھا. میری ماں مجھ سے بہت تنگ ہوتی تھی مگر میرے لیے دعائیں کرتی رہتی تھی. ایک دن گھر کے اندر مہمان آئے تو میری والدہ نے ان کے لیے دال چاول بنائے. اب دال پکا کے امی نے رکھی تو میرے ذہن میں کیا شیطانیت آئی کہ میں نے ریت کی ایک مٹھی بھری اور سالن کے اندر ڈال دی. دیکھنے میں تو کسی کو پتہ نہ چلا. جب مہمان کھانے بیٹھے تو ان کو پتہ چلا کہ جی سالن کے اندر ریت ملی ہوئی ہے, سالن کھانے کے قابل ہی نہیں ہے. تو اس وقت بڑا شور ہوا اور میری امی کو بہت ہی ذلت اٹھانی پڑی. تو امی نے کہا پتہ کرو یہ کیسے ریت اندر چلی گئی. تو جب پتہ کیا تو میری شرارت سامنے آ گئی. تو امی کو بتایا گیا کہ تیرے بیٹے سدیس نے شرارت کی ہے اور اس کے اندر ریت ڈال دی. کہنے لگے اس وقت امی کا چہرہ غصے سے سرخ تھا اور وہ پریشان تھی میری جو ہے نا شرارت کی وجہ سے. اور اس غصے کے عالم میں امی نے مجھے کہا کہ بیٹے تو نے مجھے بہت ذلیل کر دیا, رسوا کر دیا مہمانوں کے سامنے. پتہ نہیں تجھے کب ہدایت ملے گی. میں تو دعا کرتی ہوں اللہ تجھے حرم کا امام بنا دے. اس غصے کے عالم میں جو ماں نے یہ کہا کہ میں تو دعا کرتی ہوں اللہ تجھے حرم کا امام بنا دے, اللہ نے اس کو قبول کر لیا اور آج میں دونوں حرم کا امام ہوں. تو اولاد کی تربیت کے بارے میں یہ بہت اہم بات ہے کہ ماں باپ جیسے بھی ہیں, کلمہ گو تو ہیں نا, وہ دعائیں کریں. اللہ تعالیٰ ماں باپ کی دعائیں اولاد کے حق میں قبول فرماتے ہیں. ویڈیو کے نیچے سبسکرائب کے بٹن پہ کلک کریں, بیل کے آئیکن پہ کلک کیجئے تاکہ ہر نئی ویڈیو کی نوٹیفیکیشن آپ کو مل جائے.